جی اور یہ اسٹاپ ہوا ہے, آبشار دیکھ رہے ہیں زبردست. جی ہاں, یہ جو ہے چشمے پہ جا رہے ہیں دوست بیٹھنے کے لیے, یہ اس میں بیٹھیں گے. جی جی یہ ٹورسٹ کراچی سے آئے ہیں بھائی, اور یہ اب جا رہے ہیں چشمہ, چشمہ شفا پر جا رہے ہیں, اور یہ اس لفٹ کے ذریعے جائیں گے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, چیئر لفٹ کو, چیئر لفٹ کا سسٹم دیکھ رہے ہیں, اس کار سے چل رہی ہے. واہ بھائی زبردست زبردست جگاڑ ہے جی, یہ بہت زبردست جگاڑ لگایا ہوا ہے بھائی نے. اور یہ دیکھ سکتے ہیں جب یہ چلتی ہے تو یہ دیکھیں یہ اسٹارٹ ہوا, اور یہ دیکھیں اب وہ واپس آ رہی ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ لفٹ آگے بڑی اسپیڈ میں آئی ہے, اور یہ دوبارہ لفٹ آ رہی ہے اور بڑی اسپیڈ میں جا رہی ہے. جیسے یہاں پہ ایکسیلیٹر دیتے ہیں, یہ کار ہے, اس کار کے ذریعے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ ٹورسٹ سائٹ پر پہنچے ہیں, اب یہ فیملی یہ لفٹ واپس آ رہی ہے. دریا بہہ رہا ہے, دریائے سوات بارش ہونے کی وجہ سے دریائے سوات کا رنگ چینج ہو گیا ہے, اور یہ چیئر لفٹ ہے بڑی اسپیڈ سے اس پار جہاں پہ وہ آبشار ہے اس پار یہ چیئر لفٹ پہنچی ہے, اور وہاں پہ چشمہ شفا ہے, چلو جو جسے جا کے چشمے میں لوگ نہاتے بھی ہیں, پانی بھی پیتے ہیں, اور کئی بیماریوں کا علاج ہے چشمے. اس کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں پہاڑ پر یہ برف جمی ہوئی ہے, یہ جو برساتی نالا اس میں یہ برف جمی ہوئی ہے.